بسم الله الرحمن الرحیم، لاکھوں کروڑوں درود و سلام عرض کرتا ہوں مولا کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارگاہ میں. ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں حرم نبوی میں بیٹھا ہوں اور مولا سرور کائنات آپ لوگوں کو یہاں لے آئے. آپ ماشاءاللہ ابھی تھوڑی دیر میں اذان مغرب ہونے والی ہے، اذان مغرب بھی سنیے گا. اور آپ کا بھائی جو ہے آپ کو ایک ریکویسٹ کرتا ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں کیونکہ ہر آنے والی ویڈیو جو ہے آپ تک پہنچ سکے. ماشاءاللہ آپ جو ہیں یہ مسجد نبوی کا منظر دیکھ رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت منظر ہے، ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں. حرم کا اندرونی منظر ہے. اب دیکھئے گا اور دوستوں کو شیئر کریں کیونکہ جو لوگ یہاں نہیں آ سکتے پیسے کی وجہ سے، ان دوستوں کو جو ہے دل میں حاجات ہیں کہ کاش ہم بھی مدینے میں جاتے، مسجد نبوی میں نماز پڑھتے، یہاں روزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیکھتے. ماشاءاللہ اب دیکھئے گا، بالکل ہی روزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر والی سائیڈ میں جو ہے روزے کے بالکل سامنے والی سائیڈ میں جو ہے چھتری لگی ہوئی ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں، ان کے نیچے کھڑے ہیں. امید ہے آپ لوگ جو ہیں چینل کو سبسکرائب کریں گے اور دوستوں کو جو ہے شیئر کریں گے کیونکہ جو لوگ یہاں نہیں آ سکتے وہ حرم نبوی کا منظر دیکھیں گے اور روزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا زیارت کریں گے. ابھی جو ہے اذان مغرب ہونے والی ہے. اذان مغرب ہونے والی ہے انشاءاللہ باذن اللہ آپ بھائیوں کو وہ بھی سنائیں گے. اور آپ کو یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں کہ ہر آنے والی ویڈیو جو ہے آپ تک پہنچتی رہے گی اور ہمیں بھی پتہ چلتا ہے جو لوگ یہ ویڈیو دیکھتے ہیں ہمیں حوصلہ افزائی ملتی ہے کہ ہم اتنی کوشش کر کے ویڈیو بنا رہے ہیں تو حوصلہ افزائی ملتی ہے. انشاءاللہ اب کا بھائی ہمیشہ کے لیے آپ کو روز رسول اللہ کی زیارت کراتا رہے گا اور مسجد نبوی کی زیارت کراتا رہے گا. ابھی مغرب کی اذان سنتے ہیں. أشهد أن لا إله إلا الله.
چینل کو سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.